السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دنیا میرے آگے اور میں ہوں غلام نبی مدنی۔ دنیا بھر سے آج کی اہم خبریں جن پر آج ہم اپنے پروگرام میں تجزیہ اور تبصرہ پیش کرنے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے بات کریں گے ایران سے۔ وزیراعظم عمران خان کے دورہ ایران کے اہداف اور اثرات کیا ہیں، تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ایران اور انڈیا کا پاکستان مخالف گٹھ جوڑ اور دہشت گردانہ کارروائیاں سامنے آئی ہیں۔ عمران خان کے دورہ ایران کے موقع پر سپاہ پاسداران سربراہ کو معطل کر دیا گیا، وجوہات کیا ہیں؟ سپاہ پاسداران کی ذیلی تنظیم حزب اللہ کے مالی معاملات کی خبر دینے والے کے لیے $1 کروڑ کا انعام کیوں مقرر کیا گیا؟ ایران کے پیٹرول پر امریکی پابندیاں، خریداروں کو امریکہ کی وارننگ، ایران نے بھی آبنائے ہرمز بند کرنے کی دھمکی دے دی، کیا حقائق یہی ہیں؟ اور پھر آگے بڑھیں گے تو بتائیں گے آپ کو عمران خان حکومت کی کارکردگی پر اپوزیشن کیوں شور شرابہ کر رہی ہے، پولیو ویکسین مہم کے خلاف شکوک و شبہات کیا ہیں، اور پھر اصل حقائق کیا ہیں، تفصیلات بتائیں گے آپ کو۔ آگے بڑھیں گے تو بتائیں گے آپ کو سعودی عرب میں دہشت گردوں کے ناکام حملے سامنے آئے ہیں، اور پھر اس وقت سعودی عرب کے اندر امن و امان کی صورتحال کیا ہے، حقائق آپ کے سامنے رکھیں گے۔ یہ ہیں وہ ٹاپکس جن پر آج ہم اپنے پروگرام میں بات کرنے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے اگر بات کر لی جائے، ایران کی وزیراعظم عمران خان نے دورہ کیا ہے ایران کا، اور یہ 2 روزہ دورہ تھا، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ دورہ کامیاب رہا اور اس کے اثرات بھی آنا شروع ہو گئے ہیں۔ ایک خبر جو سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کو دھمکیاں دینے والے ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب، جو وہاں کی بہت بڑی فوج سمجھی جاتی ہے، عملاً پورے ایران پر سپاہ پاسداران انقلاب کا کنٹرول ہے، اس جماعت پر پابندی لگا دی گئی ہے اور اس کے جو سربراہ ہیں اسے معطل کر دیا گیا ہے۔ ایران پاکستان کو بہت زیادہ دھمکیاں دیتا رہا، اور ایرانی جو سپاہ پاسداران انقلاب ہیں اس کے دو دیگر ماتحت جرنیل ہیں، انہوں نے بھی دھمکیاں دی ہیں۔ اسی حوالے سے ہمارے پاس کچھ حقائق ہیں، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے۔ تو جو علی جعفری، جس کی آپ تصاویر اس وقت ہماری سکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ وہ شخص ہے جو ایرانی سپاہ پاسداران کا سربراہ تھا اور پاکستان کے اندر گھس کر مارنے کی دھمکیاں دی تھی کہ ہم تمہارے ملک کے اندر گھس کر تمہیں ماریں گے، اور اس سربراہ کو معطل کیا گیا ہے۔ وزیراعظم عمران خان کے دورے کے موقع پر کیا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ایران نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور جو انڈیا کے ساتھ ایران کھڑا تھا اب وہ اس سے پیچھے ہٹ چکا ہے؟ اسی حوالے سے ایران پاکستان کو کیا دھمکیاں دیتا رہا، پہلے وہ شارٹ سن لیتے ہیں، اس کے بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ باز بگذارم دولت پاکستان نیز بداند من بعد باید هزینه حمایت سازمان ISI از گروه تکفیری جیش و ظلم و پناه دادن به آنها را در کشور خود بپردازد و بیشک این هزینه برای آنها بسیار سنگین خواهد بود۔ دیگه ما حتما اقدامات جبرانی انجام خواهیم داد و به دولت پاکستان که این ضد انقلاب ها رو، این عناصر خطرناک برای اسلام رو تو منطقه پناه داده و میدونه محلشون کجا هست و این در حمایت نیروهای امنیتی دولت پاکستان هستند، باید پاسخگوی قطعی باشه نسبت به این جنایتی که انجام دادن، و بدون تردید اگه اونها رو مجازات نکنه در آینده نزدیک اقدامات جبرانی هم روی این نیروی ضد انقلاب و هم در واقع دولت پاکستان هم در واقع هرچی میبینه این آثار و پیامدهای حمایتشون از این نیروی ضد انقلاب. چرا ارتش پاکستان، چرا سازمان ISI و سازمان اطلاعات امنیتی پاکستان، چرا به این گروهک های ضد انقلاب و تکفیری پناه میدهد؟ این پناه دادن را و این سکوت را ما نوعی حمایت از این گروه حق می دانیم. این سازمان اطلاعاتی پاکستان بدون تردید محل اختفای این گروه حق ها را و محل برنامه ریزی ها و توطئه‌گری های اونها را می داند، ولی سکوت پیشه کرده است. دولت پاکستان نیز بداند من بعد باید هزینه حمایت سازمان ISI از گروه تکفیری جیش و ظلم و پناه دادن به آنها را در کشور خود بپردازد و بیشک این هزینه برای آنها بسیار سنگین خواهد بود. حتما جمهوری اسلامی انتقام خون شهدای خودش را از مزدورانی که در پاکستان دست به این اقدام می‌زنند خواهد گرفت.
حتما ما این گروه خبیث را در هر نقطه ای، نه در دم مرز، در هر نقطه ای بیابیم او هم بخواهیم جاید. جی ہاں ناظرین کرام، آپ نے ایرانی جنرلوں کی گفتگو سنی اور بالخصوص ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب کے جو سربراہ تھے، جو ذمہ دار تھے، جو جسے وہاں کا آرمی چیف کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، میجر جو جنرل تھے محمد علی جعفری، انہوں نے پاکستان کو دھمکی دی، پاکستان کے آئی ایس آئی پر الزامات لگائے کہ پاکستان کی آئی ایس آئی جو ہے وہ دہشت گردوں کو ٹھکانے فراہم کرتی ہے، لیکن علی جعفری کو انہوں نے ہٹا دیا ہے۔ اور پھر ساتھ ساتھ کیا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ عمران خان کے دورے کے موقع پر ایران نے دہشت گردی کو تسلیم کر لیا اور کہا کہ واقعی ان کے ملک میں ہوتا ہے اور اس وجہ سے انہیں ہٹایا گیا۔ مزید بات کر لیتے ہیں، معروف تجزیہ کار جناب سیف اللہ خالص لائن پر موجود ہیں۔ سیف اللہ صاحب بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں۔ یہ فرمائیے گا کہ وزیراعظم عمران خان نے ایران کا دورہ کیا، تو آپ کے خیال میں یہ دورہ کیوں کیا گیا ہے اور پیچھے اس کے اہداف کیا تھے اور اندرونی کہانی کیا ہے کہ کن کن معاملات پر وہاں پر بات چیت ہوئی ہے اور ایران کے اندر سے جو دہشت گردی پاکستان میں ہوتی تھی، ظاہر نظر یہ آ رہا ہے کہ اس پر بھی کھل کر پاکستان کے اداروں نے بات کی ہے، ثبوت پاکستان کے پاس تھے، اور پھر جس طرح سے علی جعفری جو ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب کا ذمہ دار تھا اسے ہٹایا گیا ہے، تو آپ اس پوری صورتحال کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مدنی صاحب، صورتحال یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان جی عمران خان کے دورہ ایران کو ہم ایک معمول کے دورے کی طرح نہیں دیکھ سکتے، اور نہ ہی یہ ایک معمول کا دورہ تھا اور نہ ہی ایران کی طرف سے معمول کا پروٹوکول فالو کیا گیا۔ ایران نے جس طرح سے گزشتہ دنوں کھل کے انڈیا کا ساتھ دیا، اور اگر ہم اس کو یوں کہیں کہ ایران، انڈیا اور اسرائیل کا ایک جو ٹرائیکا سامنے آیا، اس کے بعد سے پاکستان کے لیے یہ لازم ہو گیا تھا کہ پاکستان اپنے پڑوسی سے جا کے پوچھے تو صحیح کہ بھئی تم کھڑے کہاں پہ ہو، ہمارے ساتھ کس حد تک تم ہمارے خلاف جا سکتے ہو۔ تو اس دورے میں وزیر اعظم کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی تھے، منظر پہ تو صرف وہی آئے ہیں دو، ان کے جو ایرانی ہم عقیدہ تھے جو وزیر اعظم کے سیاسی ساتھی، ان علی زیدی اور محترمہ، لیکن کچھ سرکاری لوگ، انٹیلیجنس کے لوگ بھی تھے جن کے پاس ثبوت تھے اور ساری کہانی وہ جانتے تھے۔ ان ساری چیزوں کے ساتھ جب یہ اس دورے کا جو مجھے اطلاعات ہیں اس کے مطابق اس دورے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ ایران کی ایک تو دیکھا جائے کہ ایران ہمارے خلاف کس حد تک جا سکتا ہے، ان کے رویے، ان کی زبان، ان کے لب و لہجے میں کیا ہے۔ دوسرا، اس بات کو سمجھنا ضروری تھا کہ ایران کو بھی سمجھایا جائے کہ بھائی پاکستان کے ساتھ تم پڑوس تبدیل نہیں کر سکتے ہو، پاکستان کے ساتھ معاملات بگاڑنے کا مطلب افغانستان کی طرف سے بھی معاملات کو بگاڑنا ہے، اور تیسری طرف جو آپ کا آذربائیجان ہے وہ بھی اس وقت پاکستان کے ساتھ بہت اچھے روابط میں ہے، تو اس لیے انڈیا کے ساتھ جا کے تعلقات بنانے کا ایران کو فائدہ نہیں، نقصان ہوگا۔ یہ ساری باتیں آن کارڈ تھیں اور اسی حوالے سے تیاری کی گئی تھی، اور بعض جو تجزیہ نگار یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کے دورے سے ایک دن پہلے احتجاجی لیٹر جو جاری کیا گیا وہ پبلک نہیں ہونا چاہیے تھا، تو وہ کسی غلطی سے نہیں ہوا، نہ حادثاتی طور پہ ہوا، انتہائی سوچ سمجھ کے اور ایک حکمت عملی کے تحت پاکستان نے اپنا موقف انٹرنیشنل میڈیا پہ پیش کر دیا، اور وزیر خارجہ نے اپنی زبان سے کہا کہ انڈیا، ایران نے ہمارے ملک میں دہشت گردی کی اور ہمارے فوجیوں پہ حملہ کیا، ہم نے اسے براہ راست ملزم ڈکلیئر کیا۔ تو ان حالات میں جب وزیر اعظم پاکستان وہاں گئے تو آپ نے دیکھا کہ انہوں نے وزیر اعظم کا استقبال اس طرح سے نہیں کیا جس طرح سے انہیں کرنا چاہیے تھا، ان کو وزیر صحت نے وزیر اعظم کو ویلکم کہا، اور پھر جو میری اطلاعات تھے مجھے ہے کہ دورے کے دوران بھی جہاں جہاں ٹیکنیکل گفتگو ہو رہی تھی، تکنیکی معاملات میں بات چیت ہونا تھی جو پہلے سے طے شدہ تھی، وہاں بھی جو ہوتے ہیں ایک سطح کے افسر اور یا ایک ہی سطح کے لوگ وہ نہیں بٹھائے گئے، بلکہ بعض جگہ ان کی طرف سے غیر سنجیدگی کا معاملہ اس طرح سے سامنے آیا کہ ہم منصب کی بجائے چھوٹے منصب کے لوگوں کو پاکستان کے ساتھ بٹھایا گیا، اور یہ طرح سے یہ بات ثابت کی ایران نے کہ وہ اپنے رویے کی اصلاح کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہماری اطلاعات یہ ہے کہ وزیر اعظم کی موجودگی میں بھی
اور سائڈ لائن پہ جو ٹیکنیکل سائڈ پہ ملاقاتیں ہوئی ہیں وہاں بھی ایک سے زیادہ مرتبہ تلخ کلامی تک نوبت پہنچی ہے. اور پاکستان نے پاکستان کے وفد نے اپنی گفتگو میں اس بات کو بار بار اٹھایا ہے, ثبوت ایرانیوں کے سامنے رکھے ہیں کہ آپ نے فلاں جگہ دہشت گردی کی, فلاں جگہ دہشت گردی کی, اسلم اچھو کا معاملہ بھی اٹھایا گیا, کلبوشن کا معاملہ بھی اٹھایا گیا, اللہ نظر اور اس کے ساتھ ہی دہشت گرد جو ایران میں چھپے ہوئے ہیں ان کو جو ایرانی حکومت کی حمایت حاصل ہے وہ معاملہ بھی وہاں اٹھایا گیا. ثبوت اتنے پکے پاکستان کے پاس, اتنی تفصیلی محنت کی ہوئی تھی ہمارے اداروں نے کہ وہ اس کا انکار نہیں کر سکے. اور جہاں تک انہوں نے اپنے ایک جرنیل کو ہٹایا ہے, جعفری کی جگہ پہ سلامی کو لے آئے ہیں, تو یہ وہ کیا کہتے ہیں کہ نتھا سنگھ اور بھیم سنگھ ون اینڈ دا سیم سنگھ والی بات ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا, جس طرح کا وہ ہے اسی طرح کا یہ دہشت گرد ہے. لیکن یہ تبدیلی اس لیے بھی کرنی پڑی کہ وہ کم از کم یہ دکھا سکے کہ ہمارا وہ بندہ جو تھا وہ ہم نے چینج کر دیا. لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ معاملات سامنے آ جانے کی وجہ سے اس کی یہ نالائکی سمجھی گئی کہ اس نے جو دہشت گردی کی یا جو دہشت گردوں کو پناہ گاہ دے رکھی ہے وہ آؤٹ ہو گئی ہے, اس لیے اب اس کو سزا دی گئی ہے. سیف اللہ صاحب بالکل آپ نے جی بالکل آپ نے درست فرمایا کہ ہٹانے سے کچھ زیادہ فرق تو نہیں پڑے گا, لیکن انڈیا کے معاملے میں بھی پاکستان نے کھل کر بات کی ہے اور ان سے دو ٹوک لہجے میں بات کی ہے, بالکل ایک طرح سے وہ ہمارا معذرت خانہ رویہ نہیں تھا. اور یہ اچھی بات ہے کہ ان کو واضح پیغام دیا ہے کہ انڈیا کے ساتھ آپ کے جو روابط ہیں وہ پاکستان کی مخالفت میں استعمال ہو رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ زاہدان چابہار کے اندر جس طرح سے کلبوشن اور را کے نیٹ ورک ہیں, خفیہ مراکز ہیں وہاں پر, کیا اب وہ ختم ہو جائیں گے؟ اگر وہ ختم نہیں ہوں گے تو پھر پاکستان بھی اسی طرح سے ان کے خلاف کاؤنٹر کرے گا ان کو؟ دیکھیں جی, ایک تو آپ نے دو سوال کیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں کوئی بہتری کی توقع نہیں ہے ایران کے رویے سے, لیکن ہم نے ایران کو یہ بات دکھا دی ہے کہ تمہاری سرزمین پر ہمارے خلاف جتنے بھی منصوبے ہیں ان کی ہمیں خبر ہے, اور آئندہ بھی تم جو بدماشی کرو گے ہمیں اس کی خبر ہوگی انشاءاللہ. اور اس کا ظاہر ہے کہ اب وہ اگر دہشت گردی کریں گے تو آگے سے ان کو ہار تو نہیں پہنائے جا سکتے. اب ایرانیوں کو کئی مسائل ہیں, ایرانیوں کے اس وقت مسائل کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک طرف وہ اسرائیل اور انڈیا سے مل کے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کا محاذ گرم کیے ہوئے اور ان کی یہ چوری پکڑی گئی ہے, اور دوسری طرف جو انہوں نے مسلح دہشت گرد تربیت کر کے دینیون اور فاتیون کے نام سے پاکستان میں چھوڑے ہوئے تھے, جن کی تعداد 1500 سے 1600 کے قریب بتائی جاتی ہے, ان کے خلاف ان کا ایویڈنس پکڑے جا چکے ہیں اور ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. ایک طرف ایران کو یہاں سے تکلیف ہو رہی ہے, دوسری طرف اس کے وہ سارے منصوبے پکڑے گئے, اور تیسری طرف ایران ساری دہشت گردی کے بعد پاکستان کا بازو مروڑ کے پاکستان سے یہ بنوا رہی ہے. اس دورے میں بڑی دلچسپ بات سامنے آئی, وہ پاکستان کا بازو مروڑ کے غنڈہ گردی کے ساتھ پاکستان سے یہ بنوانا چاہتا تھا کہ پاکستان اپنے بارڈر سے ہونے والی ڈالر کی جو سمگلنگ ہے اس کے خلاف کاروائی نہ کرے. بالکل, کیونکہ اس کی اکانومی کو جو آکسیجن مل رہی ہے وہ پاکستان سے کرنسی سمگلنگ کو اس سے مل رہی ہے. بالکل بالکل بالکل, پاکستان نے سمگلنگ کے خلاف سخت ایکشن لیا ہوا ہے, وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ پاکستان یہ سختی نہ کرے تاکہ اس کو ریلیف ملتا رہے. لیکن پاکستان کی طرف سے یہ ایسی اپنی اکانومی کو تباہ کر کے ہمیں ایران کی اکانومی کو سنبھالا دینے کا کوئی شوق بہرحال نہ پہلے تھا نہ آئندہ ہوگا انشاءاللہ. تو یہ پاکستان کی آفر تھی انہیں کہ آئے مل کے ایک جوائنٹ ایکشن فورس بناتے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہماری یہ جو اللہ نظر وغیرہ ہے یہ ایسے علاقے میں ہے جہاں ایران کی ریٹ نہیں ہے, تو ٹھیک ہے اگر آپ کی ریٹ نہیں تو ہم اپنی ریٹ بنا لیتے ہیں, ہم کہ اس کو پکڑ لیتے ہیں. تو یہ اس طرح کا ایک سلسلہ ہے جو جوائنٹ فورس کا کہا گیا ہے. مجھے توقع نہیں ہے کہ ایران اس پہ آئے گا, کیونکہ اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ یہ باتیں ہو چکی ہیں, چلیں ایران پھر بھی بھاگ جاتا ہے ہمیشہ. جی چلیں سیف اللہ صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں. یہ تھے ہمارے ساتھ سیف اللہ خالص صاحب, بہت اچھی گفتگو کر رہے تھے. ایران پاکستان کا پڑوسی ملک ہے, یہ پڑوسی جو تعلقات ہیں یہ تو ختم نہیں ہو سکتے, اور یہ تو ممکن نہیں ہے کہ پاکستان ایران کے ساتھ جو پڑوسیوں والے تعلق ہیں وہ ختم کر لے. ظاہر سی بات ہے کہ پاکستان بلوچستان کے اندر جو بلوچ بستے ہیں سرحدی علاقے کے اندر, ان کی رشتہ داریاں ہیں ایرانی بلوچستان اور سیستان کے اندر, تو ان کو ایک دوسرے سے الگ تو نہیں کیا جا سکتا. ہاں البتہ اتنا کیا جا سکتا ہے کہ ایران کے ذریعے سے جو پاکستان کے اندر تخریب کاری ہوتی ہے
اس کو پاکستان کاؤنٹر کر سکتا ہے. اور پاکستان نے پہلے دنیا کو دکھا دیا ہے کہ کوئی بھی ملک اگر پاکستان کے خلاف جارحیت مسلط کرے گا تو پاکستان اسے ناکام بنانے کی طاقت رکھتا ہے. پاکستان کو یہ پتہ ہے کہ کس کو کس طرح سے جواب دینا ہے. تو اب تک تو پاکستان نے معذرت خواہانہ رویہ ہی اختیار کیا اور بہت مہلت دی, ڈھیل دی اور چھوٹ دی کہ شاید پڑوسی جو ہیں وہ باز آ جائیں, سمجھ جائیں. لیکن پڑوسی جب حد سے تجاوز کر چکے ہیں تو اس کے بعد پاکستان نے جواب دینے کا فیصلہ کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ 27 فروری کو جب بھارت نے جارحیت مسلط کی, پاکستان نے امن کی بات کی, اگلے دن پھر جب انہوں نے دوبارہ بدماشی کی تو پاکستان کے فضائیہ نے ان کے طیاروں کو مار گرایا. تو یہ پاکستان کا عملی طور پر دنیا کے سامنے جو امن و امان کے حوالے سے پاکستان کا کردار ہے یا رویہ ہے یا سوچ ہے یا کردار ہے وہ سامنے آتا ہے. مزید بات کر لیتے ہیں, احمد قریشی صاحب لائن پر موجود ہیں. احمد صاحب, کیا کہیں گے آپ کے وزیراعظم عمران خان کے دورے سے؟ کیا کوئی بڑی پیش رفت ہوئی ہے؟ کیا ایران جس طرح سے پہلے دہشت گردی کرتا تھا اس سے باز آ جائے گا؟ پھر یہ بھی خبریں ہیں کہ علی جعفری جو سپاہی پاسداران جو ایک دہشت گرد تنظیم ہے اس کے سربراہ کو معطل کرنا, چونکہ وہ پاکستان کو دھمکیاں دیتا تھا کہ آپ کے ملک میں گھس کے ماریں گے, آئی ایس آئی کو اس نے دھمکیاں دی تھی, اس وجہ سے اسے ہٹایا گیا. تو آپ دورے کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ ایران تخریب کاریوں سے باز آ جائے گا؟ جو اب تک جو ہمارے, آپ کو پتہ ہے ایران کے ساتھ بہت سارے مذاکرات ہو چکے ہیں جی. یہ تو وہ ہیں جو سیاسی لیول پہ ہیں جو سامنے آپ کے ہو رہے ہیں, اور اس کے علاوہ خفیہ طور پہ جو ہماری انٹیلیجنس ٹو انٹیلیجنس ایجنسیز اور جو لا انفورسمنٹ کے آپس میں روابط ہیں پاکستان اور ایران, ان کی بھی میٹنگز ہو چکی ہیں. بارڈر پہ بھی ہوئی ہے, افغانستان پہ اور تہران میں بھی ہوئی ہیں, مشہد میں بھی ہوئی ہیں, زاہدان میں بھی ہوئی ہیں اور کوئٹہ میں بھی ہوئی ہیں. تو یہ بہت ساری مذاکرات ہو چکی ہیں. اگر ہم ریکارڈ لیں کلبھوشن یادو جو چابہار دہشت گرد نیٹورک تھا اس کو توڑنے کے بعد جو پاکستان اور ایران کے درمیان مذاکرات ہوئے اور اس میں جو کمٹمنٹس پاسداران انقلاب نے دی تھی, اس کو اگر دیکھا جائے اس ریکارڈ کو, تو میں کوئی بہت زیادہ پر امید نہیں ہوں. کیونکہ اگر وہ واقعہ جو کہ پاکستان کی تاریخ کی میرے خیال میں سب سے بڑی دہشت گردی, آج تک ہمیں پتا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ ملوث ہے, لیکن ہم یہ سمجھتے تھے کہ آج تک انڈیا نے سب سے بڑی دہشت گردی پاکستان کے اندر جو کی ہے وہ افغانستان کے سرزمین سے کی ہے, اور یہ فیکٹ ہے کہ وہ 1950 سے کرتے آ رہے تھے. لیکن جس پیمانے پہ اور جس لیول پہ ایران کی سرزمین سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی ہوئی ہے پچھلے 10-15 سالوں کے اندر بالخصوص, اس کا کوئی مثال نہیں ہے پاکستان ہماری آزادی سے لے کر آج تک. یہ سب سے بڑی دہشت گردی تھی, اس میں انڈیا 100% انوالو تھا, لیکن انڈیا کبھی بھی یہ نہیں کر سکتا تھا اگر ایران اپنی سرزمین نہ دیتا, بالخصوص یہ جو پاسداران انقلاب ہے. کیونکہ یہ ایران کے اندر جو بھارت کا دوست ہے, جو انڈیا کا یار ہے ایران کے اندر, وہ پاسداران انقلاب ہے جو کہ براہ راست مرشد اعلیٰ جو ہے علی خامنہ ای کو ڈائریکٹ جواب دے ہے. پاسداران انقلاب کا کوئی تعلق نہیں ہے ایرانی حکومت سے, تہران سے, وہ اس کو نہ کنٹرول کر سکتی ہے نہ اس کے ساتھ بول سکتی ہیں. تو یہ یعنی ایران کی ریاست کی جو پالیسی ہے وہ پاسداران انقلاب ہے, اور پاسداران انقلاب جو ہے وہ بھارت کا یار ہے, یہ دوست ہے ایران کے اندر. یہ اگر ایران میں کوئی دوست ہے انڈیا کا تو وہ پاسداران انقلاب ہے, اور وہ آج سے نہیں ہے, وہ آج سے تقریباً 30 سال پہلے سے ہے. میں تو کہوں گا کہ جب انقلاب آیا تھا 79 میں, اس کے 1-2 سال بعد ہی شروع ہو گئے تھے ویسے ہی انڈیا کے ساتھ, لیکن ہمارے پاس اس کے ثبوت نہیں ہے. ثبوت جو ہمارے پاس شروع ہوتے ہیں اگر آپ ریسرچ کریں تو ثبوت جو نکلتے ہیں وہ نکلتے ہیں پچھلے 30 سال پہلے. تو ہم پوری امید نہیں ہے کہ اس مذاکرات, یعنی دعا کرتے ہیں کہ چلے بہت ایسا ہو, کیونکہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ پاکستان اور ایران نے جو ہے یہ ایگری کیا ہے کہ ہم جو ہیں جوائنٹلی یہ بارڈر کو سیکیور کریں گے. لیکن میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں کہ یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ مختلف جو انٹیلیجنس لیول کے اوپر تعاون کے دہشت گرد تنظیمیں آپ کے پاس اور ہمارے پاس اور یہ والی باتیں جو ہوئی ہیں, یہ اس پہ کوئی تفصیلی بات نہیں ہوئی ہے. یعنی کہ اب ظاہر وزیر اعظم عمران خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں حسن روحانی کے ساتھ, تو اب وہ جو تفصیلات ہیں اس پہ تو نہیں گئے ہوں گے. انہوں نے دونوں نے یہ اتفاق کیا کہ ہم یہ چھوڑ دیتے ہیں, ایکسپرٹ کمیٹیز بناتے ہیں, اور وہ کمیٹیز جو ہیں آئندہ چند ہفتوں کے اندر یا مہینوں میں یہ فیصلہ کریں گی. بیسکلی معاملہ ٹال دیا گیا ہے, کیونکہ کوئی اس میں آج تک جو آپ کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کے جانے سے ایک دن پہلے جو شاہ محمود قریشی صاحب نے جو شکایت کی تھی وہ کیا تھی, جو آفیشیل لیٹر آف پروٹیسٹ تھا جو ایرانی سفارت خانے کو دیا گیا تھا اسلام آباد میں, اس میں بیسک جو مین پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے بارہا اور کئی مرتبہ ثبوت شیئر کیے ہیں. اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں
گورنمنٹ پاکستان ہمارے لا انفورسمنٹ کے سورسز کہ یہ ثبوت جو ہے ایون کلبھوشن یادو کا نیٹورک جو تھا اس کے بارے میں بھی یہ تو ہم نے بعد میں جا کے اعلانیہ پبلک ہم گئے لیکن اس سے پہلے جب یہ اس کی معلومات ہمارے پاس اکٹھی ہو گئی تھی پاکستان کے پاس تو شیئر کی اور ایران نے ایکسیپٹ نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں ایسی کوئی چیز نہیں ہے ہم نہیں مانتے. ابھی بھی ایران نے کہیں مانا نہیں ہے کہ ہماری سرزمین پہ کچھ ہے. مجھے نہیں پتا یہ پیش رفت کیا انہوں نے پبلکلی نہیں تو پرائیویٹلی کیا ایکسیپٹ کیا ایران نے, کیونکہ ابھی تک انہوں نے یہ بھی ایکسیپٹ نہیں کیا کہ کلبھوشن یادو کی نیٹورک جو ہے وہ ایران کے ساتھ مل کے کچھ کر رہی تھی. ان کا کہنا یہ ہے جو میری طرف سے کم از کم انفارمیشن کہ انہوں نے صرف اتنا کہا ہے کہ بالکل یہ انڈینز کر رہے تھے, ہم نے انڈینز سے کہا ہے کہ باز آ جاؤ ہم انہیں نہیں کرنے دیں گے, آپ ہمارے بھائی ہیں, ہم نہیں کر رہے تھے, ہمیں بالکل نہیں معلوم تھا یہ کیسے ہوا ہے, ہمیں کوئی اطلاع ہی نہیں تھی. اور اسی طرح یہ جو شاہ محمود قریشی صاحب نے لیٹر اپنی پریس کانفرنس میں جو دکھایا تھا اس میں بھی یہی بات ہے کہ ہم نے کئی مرتبہ شیئر کیا ہے ایویڈنسز اور انہوں نے ایک بڑا زبردست لفظ استعمال کیا, انہوں نے کہا فورینزک ایویڈنس ہے. فورینزک ایویڈنس وہ ہوتا ہے جو کسی صورت قابل تردید ثبوت ہے. فورینزک سائنٹیفک ثبوت ہے یعنی اس میں یا تو ڈائریکٹ کوئی پکچرز ہیں یا ڈائریکٹ ثبوت ہے جس کو ایرانی حکومت ڈینائی نہیں کر سکتی. تو اس کے باوجود جو ہے آپ دیکھیں کہ ان کی طرف سے ابھی تک کوئی, تو ہم امید کرتے ہیں کہ پرائیویٹلی خفیہ طور پہ انہوں نے ایکسیپٹ کیا ہو کہ واقعی ہے, لیکن ہم زیادہ پوری امید نہیں ہے. ویسے اگر انڈیا یہ ایران جو ہے باز نہیں آیا اسی طرح کی کاروائیاں پھر کرتا رہا تو پاکستان نے اس کا بہت مہلت دے دی ہے. جس طرح سے انڈیا کے طیارے گرائے تھے تو پھر اس طرح اگر یہ بدماشیاں کریں گے تو پھر پاکستان بھی تو ایکشن لے سکتا ہے. بالکل جون میں آپ کو بتاؤں کہ جولائی میرے خیال میں 2018 یا جولائی 2017 میں ایگزیکٹلی مجھے سال یاد نہیں آ رہا, میرے خیال میں جون 2018 ہی تھا کہ ایرانی پاسدارانی انقلاب کا ایک ڈرون طیارہ جو ہے پاکستان کے ایئر فورس جے ایف 17 تھنڈر نے گرایا تھا بلوچستان میں. اور اس پر بھی جو ہے یہ بہت سخت جواب ہے, یہ کوئی معمولی جواب نہیں ہے. یعنی آج تک پاکستان نے اگر طیارے گرائے ہیں تو وہ انڈینز گرائے ہیں یا اسرائیل کا گرایا ہے 73 جنگ کے اندر جب عرب اسرائیلی جنگ ہوئی تھی, رمضان کی جو جنگ تھی تو اس میں گرائے ہیں اسرائیلی طیارے. لیکن ابھی تک یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پاکستان نے اتنا سخت جواب دیا اور باقاعدہ جے ایف 17 تھنڈر بھیجا. اور آپ کو پتا ہے کہ ایک ڈرون طیارہ گرانے کے لیے ایک ہیلی کاپٹر گن شپ جو ہے وہ کافی ہوتی ہے اور گرا, لیکن یہ ایک میسج تھا, پیغام تھا کہ ہم جے ایف 17 اپنی ایئر فورس جیٹ فائٹرز ڈپلوائے کر سکتے ہیں ایران پاکستان بارڈر پہ اگر ہمیں ضرورت پڑے اور اس طرح کی مداخلت کی گئی. تو یہ میسج تھا. تو اب میں آپ کو صرف اتنا کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ ایران باز آنے کی جو بات کر رہے ہیں آپ, 2015 میں کلبھوشن یادو پکڑا گیا تھا, 15 16 17 18 19 تقریباً 4 سال ہو رہے ہیں اور 4 سال کے بعد بھی ہم نے انڈین دہشت گردی پکڑی ہے یہاں پہ. ہم نے وہ جو ریمنڈ ڈیوس کے لوگ تھے اور اس طرح کے جو تھے ایجنٹس ان کو پکڑا, ان کی مداخلت بند کی ہے, انڈینز کی ہے, این ڈی ایس کی, افغان انٹیلیجنس کی یہاں پہ مداخلت بند کی گئی ہے. بالکل. لیکن اس ساری ایکشن کے باوجود سب کچھ, عزیر بلوچ کو پکڑا ہے, این کیو ایم جو انڈیا سے ویپنز اور ٹریننگ لے رہے تھے ان کو روکا ہے, لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ایران جانے سے 3 دن پہلے کراچی کے اندر ایک میجر دہشت گرد جو ہے سیل پکڑا جاتا ہے انڈر گراؤنڈ, اور وہ بھی ایرانی انٹیلیجنس. بیسکلی ایرانی انٹیلیجنس تو کچھ نہیں ہے, یہ بیسکلی پاسداران انقلابی ہیں اور پاسدار, کیونکہ جو ایکچوئل ایرانی انٹیلیجنس ہے اور ان کی آرم فورسز ہیں وہ سائڈ لائن ہو چکی ہیں, وہ ہیں ان کی پروفیشنل آرمی ہے, نیوی ایئر فورس ہے, لیکن آپ کو پتا ہے 79 کے بعد جو ہے ان کو سائڈ لائن کر دیا گیا تھا. ابھی بھی ہیں لیکن بہت کمزور ہیں. اصل چیز جو انٹیلیجنس اور آرمی جو ہے وہ اب پاسداران انقلاب ہے, تو اس لیے کوئی اتنا وہ نہیں ہے. اور ایک چیز اس میں آپ کو کوئی کہہ دوں, ایک اور جو غلط فہمی ہے کہ پاکستان کی سرزمین سے دہشت گردی ہوئی ہے ایران کے اندر, یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. پاکستان کی سرزمین سے پاکستان میں کوئی دہشت گرد تنظیم ایران کے خلاف استعمال نہیں کی, ٹوٹلی غلط ہے. اور جو بھی تنظیمیں یہاں پہ جندولا یا جیش العدل جو بھی تھی, یہ ایرانی تنظیمیں ہیں, اس کے جو کارکن ہیں وہ ایرانی شہری ہیں, اور یہ پاکستان نے نہ ان کو بنایا نہ ان کو پناہ دی. یہ ایک ٹرائنگل بارڈر ایریا ہے افغانستان ایران پاکستان کا جو نو مین لینڈ ہے, اور یہ کرمنل گروپس اور مختلف گروپس یہاں پہ ہوتے ہیں, نہ ایرانی روک سکتے ہیں انہیں, نہ پاکستانی روک سکتے ہیں, نہ افغانی روک سکتے ہیں, اور یہ گھومتے پھرتے ہیں. یہ کچھ پاکستان میں بھی گھس گئے ہوں گے, لیکن ایکچ
ایکچولی یہ سارے ایران کے اندر ہیں اور ان کو پناہ جو ملتی ہے وہ ایرانی لوگ ہی دیتے ہیں جو مخالف ہیں اپنی حکومت کے. تو یہ بہت کلیئر آج میں سن رہا تھا کہ ہماری محترمہ ڈاکٹر شیری مزاری صاحبہ جو ہیں پارلیمنٹ میں کہہ رہی تھی کہ کیا ہم نے امریکیوں کے ساتھ مل کے جدولہ نہیں بنائی مشرف دور کے اندر. اور یہ انتہائی میں حیران ہوں اتنے بڑے لیول کے اوپر گورنمنٹ سے اس طرح کی بات ہو. پاکستان نے نہ بنائی تھی, اگر کسی نے بنائی ہو امریکیوں نے یا کسی اور نے بنائی ہو تو وہ افغانستان سے بنا سکتے ہیں, بہت آسان ہے ان کے لیے. اور پاکستان نے تو الٹا بلکہ جندلہ کے جو ہیڈ تھے ریگی, میں ان کا پہلا نام بھول رہا ہوں, ان کو اس کی جو اریسٹ ہوئی 2010 میں اور ایران نے اسے ایگزیکیوٹ کیا, وہ پاکستان نے انٹیلیجنس دی, وہ ٹپ جو تھی جس کی وجہ سے ایران کی انٹیلیجنس پاکستان کے خلاف اریسٹ کر سکے ریگی کو اور اسے پھانسی دے سکے. وہ تو میں حیران ہوں کہ گورنمنٹ لیول کے اوپر یہ بات نہیں ہوتی, لیکن یہ الزام لگ گیا اتنا بڑا کہ جندلہ ہم نے بنایا امریکیوں کے ساتھ مل کے. اور محترمہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ یہ کیا کس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ہم نے امریکیوں کے ساتھ ہی مل کے بنایا, جو کہ میرے خیال میں ایک بہت بڑی سلپ ہے. یہ مطلب اس لیول کے اوپر بہت بڑا ہے, بہت بڑا الزام ہے. یہ میں حیران ہوں آپ کے اوپر کہ ہمارے یہاں یہ کلیئرٹی نہیں ہے. ابھی ہمارے 14 فوجی شہید ہوئے ہیں اور مطلب ایسے بات کی جا رہی ہے جیسے کہ ہم برابر کے جرم کے شریک ہیں ایران کے ساتھ. میں یہ برابری پہ حیران ہوں کہ ایسا نہیں ہے. پاکستان نے تو اپنے امریکی حلیف, عرب ہمارے حلیف اتحادی, امریکی اتحادی, مغربی اتحادیوں کو ہم نے ٹھکرا کے ایران کا ساتھ دیا تھا 8 سالہ جنگ ایران عراق کے اندر, اور ہمارے تمام دوست ناراض ہوئے تھے اس بات سے. نہ ہم نے صرف یہ کیا بلکہ تمام جو سینکشنز ایران پہ لگے تھے ہم نے ان کو اجازت دی کہ ہمارے مارکیٹ کے ذریعے بلیک مارکیٹ سے اپنا تیل بھی بیچیں اور کراچی سے جو ہے دنیا سے تجارت بھی کریں. خفیہ طور پہ ہمارے اوپر سینکشنز لگ سکتے تھے, ہم نے یہ رسک لی اور ہم نے تو کبھی بھی اپنی سرزمین جو ہے نہ امریکہ کو نہ کسی اور کو دی کہ ایران کے خلاف کرو, جو اتنا بڑا کام چابہار میں ہو گیا. چلیں, بہت شکریہ احمد قریشی صاحب, آپ نے وقت دیا ہمیں. یہ تھے ہمارے ساتھ احمد قریشی صاحب, بہت اچھی گفتگو کر رہے تھے. ناظرین کرام, پاکستان پر الزام ہے کہ پاکستان کی زمین بھی شاید ایران کے خلاف استعمال ہوتی ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. جیش العدل اور جندلہ نامی جو دو گروپ ایران کے خلاف لڑ رہے ہیں وہ بنیادی طور پر جو ایران کا بلوچستان اور سیستان ہے وہاں کی مزاحمتی تحریک ہے. ایران کا صوبہ بلوچستان اور سیستان ایران کا سب سے بڑا صوبہ ہے اور معدنیاتی اور جغرافیائی اعتبار سے بہت اہمیت کا حامل ہے. ایرانیوں نے وہاں پر بلوچستان جو وہاں سیستان کا علاقہ ہے وہاں کے لوگوں کے اوپر مظالم ڈھائے ہیں, بے انتہا مظالم ڈھائے ہیں. ان کی گاڑیوں کو جلا دیا جاتا ہے اور ان کے لوگوں کو اٹھا کر ایسی جیلوں میں رکھا جاتا ہے. زیادہ تر چونکہ ایرانی بلوچستان سیستان کے اندر سنی لوگ ہیں تو سنی لوگوں کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہے اس کے رد عمل میں جو دو تحریکیں جو وہاں پر بنی, جندلہ یا جیش العدل, اس طرح کی جو مزاحمتی تحریکیں ہیں ان کا الزام لگایا جاتا ہے کہ پاکستان کے اوپر کہ پاکستان نے وہ بنائی ہیں. اور پھر بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کی وزیر انسانی حقوق شیری مزاری بھی یہ اسمبلی کے فلور پر کہہ رہی ہیں کہ پاکستان نے امریکہ کے ساتھ مل کر اس تنظیم کو بنایا ہے. انتہائی شرمناک بات ہے, حکومت کو ایسے وزیر جو پاکستان کی نیشنلٹی رکھتے ہیں, پاکستان کے اندر رہتے ہیں اور گن گاتے ہیں اپنے ہم مسلک لوگوں کا, ہم مسلک ممالک کا, ان کو لگام دینی چاہیے. یہی وہ لوگ ہیں, ہم ان کو غدار نہیں کہتے, ہم ان کو کوئی ایسی ویسی بات نہیں کرتے, لیکن جب وہ اپنی زبانوں کو لگام نہیں دیتے ہیں, وہ 75,000 جو پاکستان کے لوگ شہید ہو گئے ان کے خونوں پر وہ اپر سودا کرتے ہیں, تو پھر ہمیں وہ کسی صورت بھی برداشت نہیں ہے. ایسے لوگوں کو لگام دینی چاہیے جو پاکستان کی سلامتی کے خلاف باتیں کر رہے ہیں. مزید بات کر لیتے ہیں, لائن پر موجود ہیں جناب عبد القادر بلوچ صاحب, ایران کے معروف صحافی ہیں. بہت شکریہ عبد القادر صاحب, وقت دیا آپ نے ہمیں. آپ یہ بتائیے گا کہ چونکہ آپ ایرانی صوبہ بلوچستان اور سیستان سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کو وہاں کے حقائق کا معلوم ہے, وہاں سنیوں پر مظالم ہوتے ہیں اور اس کے رد عمل میں وہاں کے لوگ جو ہیں وہ ایران سے بدلہ لیتے ہیں, تو آپ کے خیال میں جو پاکستان پر الزام لگایا جاتا ہے کہ شاید پاکستان نے جندلہ بنائی ہے, جیش العدل پاکستان نے بنائی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا واقعی پاکستان نے یہ بنائی ہے؟ جی نہیں, یہ جندلہ یا اس سے پہلے حزب الفرقان اہل سنت ایران یا کردش لوگ جو لڑ رہے ہیں یہ سب تو پیداوار ہیں, ایرانی سیاست کا نتیجہ ہیں یہ سب. لوگوں نے خطے میں اور دوسرے ملکوں میں اتنا در اندازیاں کی ہے اور اتنے گروپ ان لوگوں نے بنایا ہے, جب ان کے خلاف کوئی اٹھتا ہے تو یہ سوچ رہے ہیں کہ کسی ملک نے ہمارے خلاف یہ بنایا ہے. یہ ان کا سوچ ہے, وہ اپنے کارکردگی کی بنیاد پہ سوچتے ہیں. ایسا کوئی چیز تو پورے دنیا پہ واضح ہو چکا ہے کہ نہیں ہے. جتنے گروپ ہیں یا ایران کے ایران نے خود بنایا ہے
یا ان کے سیاست اور رویہ کے نتیجے میں بن گئے ہیں. پورے خطے میں پاکستان افغانستان سے لے کر شام تک. تو آپ کے خیال میں پاکستان کی سرزمین یا پاکستان کے اوپر جو الزام ہے کہ پاکستان سے شاید ایرانیوں پر دہشت گردی ہوتی ہے, حالانکہ ہم نے دیکھا کہ ایران پاکستان کے اندر دہشت گردی کرتا ہے, فوجیوں کو مار دیتا ہے یا پاکستان کے اندر کلبھوشن جیسے لوگ آتے ہیں, تو یہ غلط ہے کہ پاکستان سے دہشت گردی نہیں ہوئی, ایران سے پاکستان میں دہشت گردی ہوئی ہے؟ نہیں, تو یہ تو کھل کر ایرانی لوگ, یہ تو سپاہ پاسداران سے لے کر یا سپریم لیڈر جو محور مقاومت کے نام سے بنایا ہوا ہے, یہ تو کھل کر وہ کہتے ہیں کہ ہم پورے دنیا میں جہاں مظلوم ہیں ان لوگوں کے عسکری اور فوجی لحاظ سے ہم اس کی حمایت کرتے ہیں, تو وہ تو کھل کے اعلان کرتے ہیں, وہ کھل کے ان لوگوں نے بنایا ہوا ہے دوسرے ملکوں کے خلاف. اور یہ تو ضروری چیز ہے, جب آپ کسی کے خلاف کچھ بنائیں گے یا کسی قوم کے اندر سے مذہبی دباؤ میں یا قومی لحاظ سے کسی کو دباؤ میں لاؤ گے تو ریئیکشن تو اٹھے گا. ابھی جند اللہ کے نام سے ہو یا دوسرا نام سے ہو تو یہ تو ریئیکشن ہے ایرانی. اچھا یہ فرمائیے, یہ فرمائیے کہ ایران کی جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ چونکہ ناکام ہو چکی ہے, احتجاج ہو رہا ہے, سیلاب متاثرین کو وہ سہولت اور پناہ گاہیں نہیں دے سکی, ان کو بچا نہیں سکی, باہر کے دنیا یہاں تک کہ سعودی عرب, متحدہ عرب امارات نے بھی ایران کے اندر جو سیلاب متاثرین تھے ان کے لیے مدد بھیجی ہے, تو آپ کے خیال میں اندر جو ایرانی نظام حکومت ہے اس کے اندر کوئی اختلافات ہیں, لڑائی ہے, سپاہ پاسداران دہشت گرد بن گئی, پھر اس کے سربراہ علی جعفری کو معطل کر دیا گیا, پھر حسین سلامی آ گئے ہیں, اور پھر ساتھ میں جواد ظریف اور حسن روحانی, ان کی بھی آپس میں اختلافات ہیں قاسم سلیمانی کے ساتھ ہے, تو آپ نظام حکومت کے خلاف کیا کوئی ریئیکشن ہے ایرانی عوام کا, اور ایرانی عوام اس نظام حکومت سے تنگ آ چکی ہے, اسے گرانا چاہتی ہے, اس کے خلاف کوئی نیا انقلاب لانا چاہتی ہے ایرانی عوام؟ اصل میں ایرانی عوام تو تھک تو بہت چکے تھے, خاص طور پر یہ بڑے سیلاب جو آ گیا اور سپاہ پاسداران کے کارکردگی بالکل زیرو تھا, کویت سے اور متحدہ عرب امارات سے جو کچھ امداد گئے ان کو بھی لوٹ لیا سپاہ پاسداران والوں نے. اچھا. اور بدلے میں عراق سے شیعہ ملیشین اور زینبیون اور فاطمیون بریگیڈ کو بھی لایا ادھر ایران کے اندر سیلاب کے نام سے, اپنے طاقت کو دکھانے کے لیے قاسم سلیمانی اور جعفری نے لایا, تو اس کا بہت بڑا خراب تاثر گیا عوام کے پاس اور عوام بہت بدزن ہو گئے. اس کے ساتھ دہشت گردی اور پابندیاں بھی سپاہ پاسداران پہ لگ گئے, تو سپریم لیڈر کو مجبوراً محمد علی جعفری کو جو 1.5 سال اور اس کے وہ پہ تھا اس کا ڈیوٹی کا, اس کو ہٹانا پڑا, اور سرسیف حسین سلامی کو سرلشکر بنا کر اس کو سپاہ پاسداران کا چیف بنایا. تو اس کے بارے میں حسین سلامی کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ اس سے بڑا دہشت گرد ہے. یہ حسین سلامی بڑا دہشت گرد ہے, یہ اصل میں ایران اب ایسے حالت میں آ گیا ہے تو جو کہ کسی پہ ہاتھ نہیں ڈال سکتا ہے, صرف اس کو ایسا بندے چاہیے جو باتیں کرے. حسین سلامی بہت مشہور ہے, یہ کرنے والا نہیں ہے, یہ صرف ڈرانے والا ہے, باتیں کرنے والا ہے, جیسا ہرمز کے آبرا کو میں بند کروں گا, یا اسرائیل کو یا سعودی عرب کو یا خلیجی ممالک کو اسے دھمکی دیا تھا پچھلے سال جب اہواز شہر میں پریڈ کے دوران پہ ادھر وہ خودکش حملے ہوئے تھے. تو یہ تو صرف باتیں, اور ابھی فی الحال ایران کو ایسا بندے چاہیے جو صرف باتیں کرے, اور عملی لحاظ سے تو یہ لوگ اب مفلوج ہو چکے ہیں, یہ ابھی اپنے آپ کو بچانے کے چکر پہ ابھی جعفری 63 جنرالوں کے ساتھ اس کا جیسے اس کا وہ ہو گیا, 63 جنرالوں کا بھی مبادلہ ہو گیا اور کچھ لوگوں کا عہدے سے ہٹایا, تو یہ لوگ اب نیا فارمولہ کے ساتھ آنا چاہتے ہیں. اپنے آقاؤں سے لوگوں نے یورپین یا دوسرا یا رشین اور چائنا سے کچھ فارمولہ دے کر اپنے آپ کو کچھ دن چلانے کے لیے, تو یہ لوگ نیا فارمولہ کے ساتھ اب میدان میں آنا چاہتے ہیں. لیکن ان کے خلاف انقلاب تو چل رہا ہے نا, کہ اندر کے لوگ بہت احتجاج کر رہے ہیں کہ نظام حکومت فیل, اندر کے لوگ ان کے محبوبیت زیرو تک پہنچ گئی ہے, اسی لیے یہ لوگ اتنے ڈر گئے ہیں, جو کہ خوزستان, اہواز اور لرستان میں نے آپ کو بتا دیا کہ عراقی سرحد کو کھل کے وہاں پہ عراقی شیعہ ملیشیا جو ہے وہ آ گئے ہیں سیلابی علاقوں میں سیلاب کو کنٹرول کرنے اور امداد رسانی کے بہانے پہ آ گئے, لیکن اصل میں یہ تھا کہ لوگوں کو وہ کنٹرول کریں.
چلیں، بہت شکریہ عبد القادر صاحب، آپ نے وقت دیا ہمیں. عبد القادر بلوچ صاحب ایران سے ہمیں صورتحال سے آگاہی دے رہے تھے. ناظرین کرام، جیسا کہ خود ایران کے لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں ان پر مظالم ہوئے ہیں، ان کے خلاف ظلم ہوا ہے، اس لیے ریئیکشن میں وہ مزاحمتی تحریکیں بنی ہیں، تو پاکستان کے اندر کوئی ایسی گروپ نہیں ہے جسے پاکستان نے بنایا ہو. اور پاکستان کی ایران سے آخر لڑائی بھی کیا ہے؟ پاکستان کی ایران سے کوئی لڑائی نہیں ہے. اگر ایران بدماشی کرے گا یا دہشت گردی کرے گا پاکستان کے اندر، تو پھر پاکستان اس کے جواب میں کوئی کارروائی کرے گا. اور پاکستان نے تو ہمیشہ ڈھیل دی ہے. کلبھوشن کو جب پکڑا گیا تو اس وقت بھی پاکستان نے کلبھوشن کو پکڑنے سے پہلے 3-4 سال تک انٹیلیجنس بیسس پر جو معلومات تھی وہ شیئر کی تھی ایران کے ساتھ کہ آپ کے ہاں یہ چیزیں چل رہی ہیں، آپ انہیں روکیں. لیکن اس کے باوجود جو ہے یہ ایران باز نہیں آیا اور پاکستان پر الزام لگاتا رہا. تو پاکستان کے اندر کے جو لوگ ہیں، جو جنہیں میں سمجھتا ہوں کہ انہیں پاکستان کے مفادات سے زیادہ اپنے مسلکی مفادات عزیز ہیں، مسلکی لوگ عزیز ہیں، جو ایران کی بات کرتے ہیں، ایرانی ہم مسلک لوگ ہیں، ایسے لوگ اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے دہشت گردوں کے گروپ بنائے ہیں، یہ پاکستان کے دہشت گردی کے ایسے گروپ ہیں جو ایران میں دہشت گردی کرتے ہیں، یہ سراسر پاکستان کے ساتھ زیادتی ہے. اور پاکستان کے ان 7 لاکھ فوجی جو محافظ ہیں، جو ہماری سرحدوں پر کھڑے ہیں، ان کے ساتھ زیادتی ہے. اور ان جو 75,000 جو پاکستان کے افواج پاکستان کے جو لوگ شہید ہوئے ہیں، ان کے ساتھ زیادتی ہے کہ انہوں نے قربانیاں دی ہیں اور ہمارے اوپر الزام ہے کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کے گروپس موجود ہیں. اس لیے حکومت پاکستان کو، اگر اپوزیشن احتجاج کر رہی ہے تو درست احتجاج کر رہی ہے. عمران خان صاحب نے بھی غلط کہا اور ان کے جو کابینہ کے لوگ ہیں وہ بھی غلط کہہ رہے ہیں. اس سے باز آ جانا چاہیے. اگر یہ لوگ باز نہیں آئے تو پھر ظاہر سی بات ہے پاکستان کے عوام کا بھی ریئیکشن آئے گا، رد عمل آئے گا، اسے کوئی نہیں بچا سکے گا. آگے بڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے چونکہ سپاہ پاسداران انقلاب جو ہے یہ اسے دہشت گرد تنظیم قرار دیا گیا ہے، اور اب خبریں یہ ہیں کہ اس کے جو ذیلی تنظیم تھی حزب اللہ، اس پر بھی پابندی لگائی گئی ہے. اور کہا گیا ہے کہ حزب اللہ جو ہے، یہ سپاہی پاسداران کا جو سالانہ جو بجٹ ہے، جو مختلف ملکوں میں کاروبار سے ریونیو اکٹھا ہوتا ہے، اس کی جو مجموعی حجم ہے وہ کہیں اربوں میں ہے، اربوں ڈالر جو ہے سالانہ ریونیو ملتا ہے سپاہی پاسداران انقلاب کو. اور اس پر امریکہ نے پابندی لگائی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حزب اللہ پر بھی پابندی لگائی کہ اگر اس کا کوئی مالی معاملات کی اطلاع دے گا کہ کسی کے ساتھ اس کا مالی معاملہ ہے، تو اس کو 1 کروڑ امریکی ڈالر انعام دیا جائے گا. اور پھر ساتھ ساتھ امریکہ نے پابندی لگائی ہے ایران کے اوپر کہ ایران اپنا پیٹرول جو ہے وہ نہیں بیچ سکتا. جو بڑے 8 ممالک ایران سے پیٹرول خریدتے تھے، انہیں بھی متنبع کیا ہے کہ اگر وہ پیٹرول خریدیں گے تو ان کو بھی وہی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا جو ایران کے اوپر ہیں. اسی وجہ سے ترکی بھی متاثر ہو سکتا ہے، چین بھی متاثر ہو سکتا ہے، اٹلی بھی متاثر ہو سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی چور دروازوں سے انڈیا کے ساتھ، ترکی کے ساتھ، باقی ملکوں کے ساتھ ایران اپنی تجارت تو کر رہا ہے، لیکن سپاہ پاسداران انقلاب کو ایران کا سب سے بڑا جو تخریب کار سمجھا جاتا ہے، اس حوالے سے ایک رپورٹ ہے. رپورٹ دیکھتے ہیں، واپس آتے ہیں، آگے بڑھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. سپاہ پاسداران پر پابندی اور حقائق. امریکہ کی جانب سے ایرانی شدت پسند ملیشیا سپاہ پاسداران نے انقلاب کو دہشت گرد قرار دیے جانے کے بعد ایران میں سیاسی بحران اور کشیدگی میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. ایرانی عوام کی طرح ایرانی پارلیمنٹ بھی سپاہ پاسداران پر پابندی کے بعد منقسم نظر آ رہی ہے. ایرانی عوام نے ملکی وسائل کی تباہ حالی، کرپشن، ملک میں غربت اور بے روزگاری کا ذمہ دار ایرانی سپاہ پاسداران نے انقلاب کو ٹھہرایا ہے. ایران کے پیٹرول، گیس پورٹس اور کسٹم سمیت دیگر اہم وسائل سپاہی پاسداران نے انقلاب کے کنٹرول میں تھے. دوسری جانب ایرانی پارلیمنٹ میں اکثریت نے اگرچہ سپاہی پاسداران نے انقلاب پر پابندی کی مذمت کی ہے، تاہم درجن سے زائد پارلیمانی اراکین نے فیصلے پر خاموشی اختیار کی. ایران کے صدر حسن روحانی کا کہنا ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایرانی پاسداران نے انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا جانا ایران کے لیے ایک نفرت انگیز اور توہین عمل ہے. روحانی کے مطابق ایرانی مسلح افواج خطے کے ممالک کے خلاف نہیں بلکہ صرف حملہ آوروں اور صہیونیت کے خلاف استعمال ہوں گی. تاہم ایرانی سپاہی پاسداران نے انقلاب کے جنگی جرائم اقوام متحدہ اور دیگر عالمی ماہرین نے دنیا کے سامنے پیش کیے ہیں، جن میں بتایا گیا ہے کہ ایرانی سپاہی پاسداران نے انقلاب بشار الاسد کی حمایت کے لیے شام میں 1 لاکھ سے زائد شدت پسندوں کو مختلف ذیلی تنظیموں کے ذریعے استعمال کرتی رہی ہے. عراق میں قدس فورس، لبنان میں حزب اللہ، یمن میں حوثی باغی، افغانستان میں فاطمیون اور پاکستان میں زینبیون نامی بدنام زمانہ دہشت گردانہ تنظیموں کی فنڈنگ اور ٹریننگ سمیت دیگر شدت پسندانہ سرگرمیوں میں بھی سپاہی پاسداران نے انقلاب ملوث رہی ہے. دوسری جانب ایران نے بھی مشرق وسطی میں موجود امریکی فوج کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے. مبصرین کے مطابق سپاہی پاسداران نے انقلاب پر امریکی پابندی
سے قطن اچھی توقعات وابستہ نہیں کی جا سکتی۔ امریکی پابندیوں کے باوجود سپاہی پاسداران انقلاب شدت پسندانہ سرگرمیوں میں ملوث رہے گی، بلکہ ان میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ جی ہاں ناظرین کرام، سپاہی پاسداران پر پابندی کے حوالے سے آپ نے رپورٹ ملاحظہ کی۔ ایران کی جانب سے عموماً کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو تنظیم ہے یہ بہت تخریب کار ہے، اسی وجہ سے ایرانی عوام کو مسائل کا سامنا ہے۔ بہرحال آگے بڑھیں گے۔ ایک اور ٹاپک جس پر ہم نے بات کرنی تھی وہ ہے کہ عمران خان حکومت کی کارکردگی پر اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ شور شرابہ کر رہی ہیں۔ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ اگر کوئی ان کے کیبنٹ کا بندہ یا کابینہ کا آدمی کارکردگی نہیں دکھائے گا تو اسے ہٹا دیا جائے گا، ان کے ہاں پاکستان کا مقصد جو ہے وہ عزیز ہے۔ لیکن دوسری طرف سے جو اسمبلی اجلاس ہوتے ہیں ان میں محض پوائنٹ سکورنگ کی جاتی ہے اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے ایک دوسرے پر باتیں کسی جاتی ہیں، پھر بالخصوص سے ذاتیات کے حوالے سے باتیں کسی جاتی ہیں اور کسی کی ذات کو ہٹ کیا جاتا ہے اور اس کے کام یا کارکردگی کے حوالے سے جسے ایک کہتے ہیں کہ مثبت اور سنجیدہ ڈیبیٹ ہو وہ نہیں ہوتی، ایک دوسرے پر الزام تراشیاں ہی ہوتی رہتی ہیں۔ اور تحریک انصاف کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ اپوزیشن والے چونکہ کرپشن میں ملوث ہیں، ان کے خلاف کاروائیاں چل رہی ہیں، تو اس وجہ سے وہ ڈرے ہوئے ہیں اور اس وجہ سے حکومت کے خلاف احتجاج کرتے ہیں، شور شرابہ کرتے ہیں۔ اور اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت چونکہ فیل ہو گئی ہے اس لیے جو ہے وہ ان کے جو فیل ہونے کے معاملے کو اٹھاتے ہیں، عوام کو بتاتے ہیں، اس لیے وہ اس پر آواز اٹھاتے ہیں، تو تحریک انصاف کو برا لگتا ہے۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ اسمبلی کے اندر جو عوام کے مسائل تھے، عوامی ایشوز تھے، ان پر بات نہیں ہو رہی اور عوام کے لیے جو سہولیات بنانی تھیں، عوام کے لیے جن چیزوں کو کرنا تھا اور جن جن فوائد پر یا جن جن تسہیلات یا سہولیات پر گفتگو ہونی چاہیے تھی، یہ جو قوانین یا اس طرح کے کوئی جو پیکیجز ہوتے ہیں وہ بنانے تھے، وہ نہیں ہو رہے اسمبلی کے اندر۔ اور اسمبلی کے اندر صرف اور صرف اب تک کے جو اجلاسات ہوئے ہیں ان کے اندر اپوزیشن کی طرف سے شور شرابہ ہوتا ہے اور تحریک انصاف اس کے جواب دیتی ہے، تو یہ رویہ پاکستانی قوم کے ساتھ آخر کب تک چلے گا؟ اور پھر دوسری طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کو جس طرح سے معاشی بحرانی کا ایک سامنا ہے، معاشی صورتحال کا جو ایک سامنا ہے، تو یہ بھی ایک افسوسناک صورتحال ہے۔ بات کر لیتے ہیں تحریک انصاف کے رہنما جناب مصدق گھمن صاحب لائن پر موجود ہیں۔ مصدق صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں، یہ فرمائیے گا کہ تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں جناب عمران خان صاحب، پاکستان کے وزیر اعظم، انہوں نے کہا کہ اگر کوئی وزیر کارکردگی نہیں دکھائے گا اسے ہٹا دیا جائے گا، تو عمران خان صاحب کا یہ کہنا تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اپوزیشن ہمیشہ شور شرابہ کرتی ہے اور اس کے جواب میں تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ شاید اپوزیشن اس لیے یہ کر رہی ہے کہ ان کے خلاف کرپشن کے کیسز چل رہے ہیں، ان کاروائیوں کو رکانے کے لیے۔ پھر بلاول بھٹو اور پیپلز پارٹی تنقید کر رہی ہے تحریک انصاف پر کہ وہ فیل ہو گئے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کامیاب جا رہی ہے یا پھر اپوزیشن کی باتیں درست ہیں؟ پدری صاحب جی، اپوزیشن کا رویہ آپ کے سامنے ہے جی، اور اب یہ دیکھ لیا کہ اپوزیشن کسی حال میں بھی خوش نہیں رہ سکتی۔ اول تو انہیں اپریشیٹ کرنا چاہیے تھا، جو طریقے انصاف نے سٹیپ اٹھایا وہ اس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی، نہ ہی پیپلز پارٹی کے دور میں ایسی کوئی مثال موجود ہے اور نہ ہی مسلم لیگ نون کے دور میں۔ جب تک کہ میڈیا نے شور نہیں ڈالا یا جب تک کہ سپریم کورٹ نے کچھ آرڈرز یا رولنگز پاس نہیں کی، نہ پیپلز پارٹی نے یہ جرت کی کہ وہ اپنے وزیروں کو بدلے اور نہ ہی مسلم لیگ نون نے۔ تحریک انصاف نے ایک نئی سیاست کی ابتدا کی ہے، تحریک انصاف نے عمران خان کے اس کال کو سچ ثابت کیا ہے، تحریک انصاف کی حکومت میں یہ کال سچ ثابت ہوا ہے کہ اگر کوئی وزیر کارکردگی نہیں دکھائے گا تو اس کا محکمہ اس کے پاس نہیں جائے گا۔ ری شفلنگ کی گئی اور جہاں پہ کچھ اعتراضات تھے یا کچھ پرابلمس تھے وہاں پہ اپنے منسٹرز کو ریموو بھی کیا گیا، کسی مطالبے کے بغیر، کسی مہم کے بغیر۔ تو یہ ایک بہت مثبت پیش رفت ہے جو پاکستان کی سیاست میں دیکھنی چاہیے۔ میں آپ سے عرض کروں کہ اپوزیشن کا جو ایک اصول ہے اور جو اس وقت کسی مطالعہ ورلڈ میں دیکھنے کو ملتا ہے، مہذب ملکوں میں دیکھنے کو ملتا ہے اور جس کا قرآن کریم میں خاص طور پہ بڑا ذکر ہے، وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ بالکل، اور برائی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو، تو اپوزیشن کا بنیادی اصول یہ ہونا چاہیے۔ لیکن یہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے ہر صورت مخالفت کرنی ہے، اچھے اقدام کو اپریشیٹ کرنے کی بجائے اس میں سے بھی کیڑے نکالنے ہیں، مہن میس نکالنی ہے۔ اور آپ دیکھ لیجیے اچھے اقدام مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے لیا ہے، تو یہ ان کی آپ کے سامنے، اور یہ پاکستان کے اوپر آپ کو پتا ہے کہ یہ کتنا عرصے سے یہ حکومت کرتے آ رہے ہیں جی، اور ان کے ادوار آپ کے سامنے ہیں۔ پیپلز پارٹی اس وقت
تیسرا دور پیپلز پارٹی سندھ میں تیسری مرتبہ اقتدار میں ہی ہے. بالکل. اور سندھ کے عوام کا جو حال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. سندھ کے اندر یہ صورتحال تھی کہ پچھلے ان کے دور میں ایک صاحب لڑکانہ سے وہ چلے گئے ہائی کورٹ میں اور انہوں نے کہا وہاں پہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ لڑکانہ کا بجٹ کھا گئے. 90 ارب روپے کا بجٹ انہوں نے لڑکانہ کا تھا. اور حالت یہ تھی کہ لڑکانہ میں سڑکیں اٹی پڑی تھی گرد سے, گٹر ابل رہے تھے اور ناقص بالکل شہر جو ہے وہ ان کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت تھا. اور میں آپ سے عرض کروں مدنی صاحب, جج صاحب نے جب یہ کیس کی سماعت ہوئی تو جج صاحب نے اس پہ تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ ڈائن بھی جو ہے وہ ساتھ گھر چھوڑ دیتی ہے, آپ تو لڑکانہ کا بجٹ کھا گئے. بالکل. یہ ان کی حالت تھی. اور ابھی دیکھیں آپ یہ کس طرح ڈٹائی کے ساتھ اپنے ماضی کو یکسر فراموش کرتے ہوئے بھولتے ہوئے کس ڈٹائی کے ساتھ یہ طریقے انصاف کی قیادت پہ الزامات عائد کرتے ہیں. اور بالکل مصعب صاحب, ان کے خلاف جس طرح سے کاروائیاں چل رہی ہیں وہ تو بالکل ٹھیک ہیں کہ کرپشن کے خلاف جو ان ایک مہم ہے تحریک انصاف کی وہ چل رہی ہے. تو آپ کے خیال میں جس طرح سے 18ویں ترمیم درمیان میں حائل ہو جاتی ہے کہ سندھ کی عوام کو جو سہولیات ملنی چاہیے تھیں وہ نہیں مل رہی اور ان کے جو ایسے فیصلے ہیں جس سے عوام کو اور پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے, تو ان فیصلوں کے خلاف تحریک انصاف یا وفاق کوئی ایکشن نہیں لے سکتا, 18ویں ترمیم درمیان میں حائل ہو جاتی ہے, تو آپ کے خیال میں 18ویں ترمیم کے بارے میں بھی سوچا جا رہا ہے اسے ختم کیا جائے اور ساتھ میں صدارتی نظام کی بھی باتیں ہو رہی ہیں, تو چونکہ آپ تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں تو اندر کی کیا خبر ہے, کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں اس وقت کوئی ایسی باقاعدہ باضابطہ کوئی لیجسلیشن ایسی سامنے نہیں ہے, لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ ایک سوچ ضرور یہ موجود ہے اور سوچ یہ پائی جاتی ہے کہ 18ویں آئینی ترمیم نے فیڈریشن کو بہت کمزور کر دیا ہے. 18ویں آئینی ترمیم کے بعد صوبے بہت باختیار ہو گئے اور اس کی آپ کو ایک جھلک یہ ہے کہ صوبے پھر وفاق کا کنٹرول نہ ہونے کے برابر ہے اور اس میں جو شعبہ جات جو وفاق جس پہ کچھ چھاپ کر سکتا ہے وہ صوبوں کے پاس ہونے کی وجہ سے ہیلتھ منسٹری کی حالت ایسے ہے, تعلیم کا شعبہ ایسا ہے, ٹھیک ہے, تو یہ کوئی مقدس دستاویز نہیں ہے 18ویں آئینی ترمیم. دیکھیں ہم ڈیولوشن آف پاور کے حامی ہیں. تحریک انصاف نے کے پی کے اندر جو لوکل گورنمنٹ کی پالیسی متعارف کروائی, لوکل گورنمنٹ کے جو نظام وہاں پہ دیا وہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ تحریک انصاف ڈیولوشن آف پاور پہ یقین رکھتی ہے, تحریک انصاف اختیارات کی لامرکزیت کو تسلیم کرتی ہے اور نیچے تک اقتدار کو لے کے آنا چاہتی ہے. اور اس سلسلے میں صوبے جو ہیں ان کے پاس بھی اختیارات کو وہ چھوڑنا چاہتی ہے, لیکن معذرت کے ساتھ پنجاب اور سندھ کے اندر ان لوگوں نے 18ویں آئینی ترمیم کو مس یوز کیا. 18ویں آئینی ترمیم کے تحت جو اختیارات صوبوں سے نیچے اضلاع میں اور تحصیلوں میں اور نیچے یونین کونسل پہ جانے چاہیے تھے وہ اختیارات نیچے جو ہے وہ منتقل نہیں کیے گئے, صوبے خود اس کے اوپر جو ہے وہ ان اختیارات کے اوپر بیٹھ گئے اور جو ڈیولوشن آف پاور کا جو بنیادی تصور تھا اس کی انہوں نے نفی کر دی. پنجاب کے اندر بھی ایسے بھی ایسے ہی دیکھنے میں آیا اور سندھ کے اندر بھی. آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے لوکل گورنمنٹ کے الیکشن بھی نہیں کروائے, سپریم کورٹ نے جب اسے کہا تو انہوں نے لوکل گورنمنٹ کے الیکشن کروائے سپریم کورٹ کے اصرار پہ, اور پہلے ٹینیور میں نہ پنجاب میں الیکشن ہوئے اور نہ ہی سندھ کے اندر الیکشن ہوئے. 2013 کے بعد سپریم کورٹ میں جب بہت زیادہ ان پہ دباؤ ڈالا تو انہوں نے لوکل گورنمنٹ کے ایکٹ منظور کیے اور 2015 میں جا کے الیکشن کروائے, اور پنجاب میں تو پورا سال الیکشن ہوتے رہے اور جا کے انہوں نے اقتدار منتقل کیا 2017 میں. اب یہ دیکھیے ان کی سوچ دیکھیں کہ یہ کس کس حد تک ڈیولوشن آف پاور پہ یقین رکھتے ہیں. اس کی نسبت تحریک انصاف نے 2013 میں الیکشن کروائے اور وہاں پہ اقتدار جو ہے وہ نیچے منتقل کیا اور اضلاع میں اور ولیج کونسل تک بھی اقتدار کو منتقل کیا. تو یہ جو سوچ ہے نا کہ 18ویں آئینی ترمیم کے تحت تحریک انصاف شاید کچھ لینا چاہتی ہے وفاقی صورت میں وفاقی حکومت میں, ایسی بات نہیں ہے. ہم لامرکزیت پہ یقین رکھتے ہیں اختیارات کی, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بعض جگہ پہ ہمیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا, وفاق بالکل اس کے بے اثر ہو کے رہ گئے اور وہاں پہ یہ سوچ ہمارے ہاں موجود ہے اور عام پاکستانی بھی بالکل اس سوچ کا حامل ہے کہ بھی یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ وفاق کو آپ بالکل ہی عضو معطل کر دیں, مطلب وفاق کا اثر ہونا چاہیے.
چلے مصدق صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں. مصدق گھومن صاحب تحریک انصاف کی صورتحال بتا رہے تھے کہ تحریک انصاف کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا اور ان کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں, لیکن بہرحال تحریک انصاف کے خلاف اپوزیشن کو مثبت کردار تو ادا کرنا چاہیے. اپوزیشن اگر نہیں ہوگی تو حکومت جو ہے پھر بے مہار ہو جائے گی, اور حکومت کی غلط پالیسیوں پر اور حکومت کی غلط اور ناقص کارکردگی پر تنقید ضرور ہونی چاہیے, لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کروڑوں کا جو اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے اسے محض ایک دوسرے پر سیاست کی نظر کر دیا جائے, مفادات کے نظر کر دیا جائے, اور جو متفقات ہیں جو عوام کے مسائل ہیں ان پر بات نہ کی جائے, انتہائی افسوسناک ہے. آگے بڑھتے ہیں, ایک اور ٹاپک ہے اس پر بات کر لیتے ہیں, اور یہ ہے پولیو قطرے کے حوالے سے, پولیو ویکسین کے حوالے سے. پاکستان کے اندر ہمیشہ سے کچھ تذبذب پایا جاتا ہے اور بہت سے لوگ اس کشمکش میں رہتے ہیں کہ شاید یہ کوئی بڑی سازش ہے اور اس کے ذریعے سے کوئی بیرونی کوئی ایجنڈا ہے اسے تکمیل تک پہنچایا جاتا ہے. اور خبریں تو یہ بھی ہیں کہ جو پولیو ویکسین ہے, اور پاکستان کے اندر اگرچہ پولیو وائرس نہیں ہے اور بہت کم شاید ہی کوئی ایسا خال واقعہ ہو کہ اس طرح کوئی کیس ریکارڈ ہوتا ہو, لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان کے اندر ہر بچے کو جہاں پر یہ ہے بھی نہیں وہاں پر بھی اس بچے کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس کو بھی پولیو قطرے پلائے جائیں. اور نوبت تو یہاں تک بھی آتی ہے کہ بچوں کو نہیں, اب تو بڑے بڑے جو لوگ ہوتے ہیں 50-50 سال کی عمر کے, اگر وہ بھی کہیں سعودی عرب یا متحدہ عرب امارات یا کہیں اور پر ٹریول کر رہے ہوں تو ان کو بھی پولیو ویکسین دی جاتی ہے. تو یہ ہے کیا معاملہ, اور کیا کہیں اس کے پیچھے کوئی بڑی سازش تو نہیں ہے؟ پھر دوسری طرف سے علماء کرام اور اسلام کا نقطہ نظر بھی اس حوالے سے ہمیشہ سے مختلف رہا ہے. مزید بات کر لیتے ہیں, معروف مذہبی اسکالر جناب مفتی محمد زبیر صاحب لائن پر موجود ہیں. مفتی صاحب بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں. یہ فرمائیے گا کہ پولیو ویکسین کا جو کیس ایک سامنے آیا ہے پشاور کے اندر, اور ہمیشہ سے پاکستان کے اندر مختلف رائے پائی جاتی ہے, بہت سے لوگ کشمکش میں ہوتے ہیں کہ ہمارے ہاں یہ وائرس اب ہے نہیں تو اس کے باوجود بھی بچوں کو قطرے پلائے جائیں, پھر عموماً جب باہر کسی بڑے خلیجی ممالک کا سفر کرتے ہیں تو اس وقت بھی بڑے بڑے لوگوں کو, بچوں کے علاوہ بڑے لوگوں کو بھی پولیو ویکسین کے قطرے دیے جاتے ہیں. تو آپ اس کو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اسلامی نقطہ نظر اس حوالے سے کیا ہے, اور یہ پورا ایشو اور معاملہ اور حقائق ہیں کیا اس کے پیچھے؟ دیکھیں, اصل گزارش یہ ہے کہ پولیو کے قطرے پلانے سے متعلق یہاں پر کئی دفعہ مختلف بڑے دارالافتاؤں سے رجوع کیا گیا ہے, اور ان دارالافتاؤں میں سے کئی وقی اور بڑے دارالافتاؤں نے حکومت پر اعتماد کرتے ہوئے اور مختلف ڈاکٹروں پر اور اس شعبے کے ماہرین پر اعتماد کرتے ہوئے باقاعدہ جواب کا فتویٰ بھی دیا ہے, اور اس کی بنیاد پر بہت سارے دینی مدارس نے, مساجد نے, دارالافتاؤں نے, اہل علم نے, علماء نے, طلباء نے تعاون بھی کیا ہے. لیکن اس میں کوئی شبے کی گنجائش نہیں کہ پولیو کے قطروں سے متعلق بہت سارے معاملات بڑے پر اسرار قسم کے ہیں اور بڑے مشکوک قسم کے معاملات ہر دور کے اندر رہے ہیں. اب یہ خود طے کرنے کی بات ہے کہ پولیو کے قطرے مرض کا علاج ہیں یا یہ خود ذریعہ مرض ہے, یعنی یہ بھی ایک کوشچن مارک ہے. پھر اسی طرح قطرے جو زبردستی پلانے کا سلسلہ ہے اور کوئی اگر نہ پلائے تو ایسی سخت قانونی کارروائی کی جاتی ہے کہ انسان حیران ہوتا ہے. جہاں آپ کو معلوم ہے کہ بے شمار کرائم پائے جاتے ہیں, لیکن ہم نے اپنی آنکھوں سے ایک چیز بڑی عجیب دیکھی ہے کہ اگر کوئی والد پولیو کے قطرے اپنے بچے کو نہیں پلاتا تو کچھ ہی منٹوں سیکنڈوں میں تمام لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھی حرکت میں آ جاتی ہیں, علاقے کا مقامی ڈی سی ڈپٹی کمشنر وہ بھی حرکت میں آ جاتا ہے, پولیس حرکت میں آ جاتی ہے, فوری طور پہ گرفتاریاں ہوتی ہیں, ایف آئی آر کٹنے میں دیر نہیں ہوتی ہے. یہ جو اس قدر پھرتی, اس قدر دلچسپی, اس قدر تیزی کا معاملہ ہے, یہ اس معاملے کو بذات خود کچھ پرسرار اور مشکوک بناتا ہے. یعنی اس ملک کے اندر کئی دفعہ بہت ساری جگہوں پر قتل ہو چکے ہوتے ہیں, بالکل, اور اس کے اوپر ایف آئی آریں کاٹنے کے لیے دہائیاں دی جا رہی ہوتی ہیں, لیکن اگر کوئی پولیو کے قطرے نہیں پلاتا تو اس کے خلاف ایسی تیز ترین کارروائی عمل میں آتی ہے کہ انسان حیران ہو جاتا ہے. پھر سب سے بڑا جو کوشچن مارک ہے وہ یہ کہ اس کے انگریڈینٹس کیا ہیں. ہم نے کئی دفعہ پولیو کے ماہرین کو باقاعدہ اپنے پاس بلا کر ان کو زور دے دے کر کے پوچھا کہ بھائی اس کے انگریڈینٹس کیا ہیں, اس کے اجزائے ترکیبیاں کیا ہیں, ذرا اس کے بارے میں بتاؤ. جب بھی ہم یہ سوال کرتے آگے سے جواب میں یہ کہا جاتا ہے جی اس کو فریج میں رکھا جاتا ہے. پھر ہم کہتے اس کے انگریڈینٹس کیا ہیں, جواب میں کہا جاتا ہے جی اس کا وہ پیکٹ جو ہے وہ سیل پیک ہوتا ہے. پھر جب ہم ان کو کہتے ہیں بھائی اس کے انگریڈینٹس کیا ہیں, کہتے ہیں جی وہ اتنے دن تک استعمال کر سکتے ہیں, اتنے دن تک نہیں کر سکتے. ارے بھائی سوال کچھ ہے, جواب کچھ ہے, مطمئن نہیں کیا جاتا. یا تو کوئی اویئرنیس یا شعور یا خود ان کو ٹیکنالوجی اور سائنس اور معلومات کی کمی ہے,
یا یہ ہے کہ کوئی چیف سے ہے جس کی پردہ داری ہے, کیا معاملہ ہے؟ اس سلسلے میں میں یہ سمجھتا ہوں پشاور والا جو انسیڈنٹ پیش آیا ہے اس حادثے کے بعد اب وقت آ گیا ہے کہ قوم کو عوام کو اس سلسلے میں اندھیرے میں نہ رکھا جائے بلکہ تمام حقائق منظر عام پر لائے جائیں اور لوگوں کو بتایا جائے کہ بھائی اس کے انگریڈینٹس کیا ہیں, اس کے فوائد کیا ہیں, اس کے نقصانات کیا ہیں. یہ بات اب سوشل میڈیا سے نکل کر الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا پر بھی آ چکی ہے کہ کچھ لوگوں کا یہ فنڈڈ معاملہ ہے اور جو لوگ اس میں دلچسپی لیتے ہیں ان کا معاملہ پیچھے یہ ہے کہ ان کو فنڈ دیے جاتے ہیں اور فنڈ کے زور پر یہ سارا کچھ کیا جاتا ہے. تو دیکھیں, سب سے پہلے تو اپنے ملک کو, اپنے عوام کو, اپنی مسلم نسل کو, اپنی نئی نسل کو دیکھنا چاہیے. غیروں کے مفادات کو پورا کرنے کے بجائے ہمیں اس کو اسلامی نقطہ نظر سے بھی دیکھنا چاہیے, شرعی نقطہ نظر سے بھی دیکھنا چاہیے, اور پھر ملکی جو قانون ہے اور پاکستان کا جو مقدس آئین اور دستور ہے اس کی روح سے بھی ہم کو اس کو دیکھنا چاہیے. اس پورے معاملے کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے, حقائق فوری طور پر قوم اور عوام کے سامنے لانے کی ضرورت ہے. مفتی صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں. مفتی محمد زبیر صاحب پولیو ویکسین کے حوالے سے آگاہی دے رہے تھے. ناظرین کرام, معاملہ ہمیشہ سے مشکوک رہا ہے, اس سے جو شکوک و شبہات ہیں, جو اعتراضات ہیں, گورنمنٹ کو چاہیے کہ عوام کے وہ شکوک و شبہات دور کرنے چاہیے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس کے ذریعے سے کوئی بیرونی ایجنڈا ہے اسے پایہ تکمیل تک پہنچایا جا رہا ہے, اور پھر بہت سے پاکستان کے اندر ایسے امراض موجود ہیں جو پولیو سے بھی زیادہ خطرناک ہیں اور جو زیادہ پائے جاتے ہیں, اور بالخصوص کینسر کا مرض آپ دیکھ لیں, اور اس کے ساتھ ساتھ شوگر کا مرض ہے, اور بہت سے اس طرح کے بچوں کے اندر بھی ایسی بہت سی بیماریاں ہیں جو ہوتی ہیں, لیکن اس کے باوجود ان امراض کے خلاف کوئی ایسی دوا یا کوئی ایسی مہم نہیں ہے. لیکن صرف پولیو پر ہی کیوں مہم ہے؟ پھر اگر کوئی والد اپنے بچوں کو نہیں پلا رہا تو اس سے پھر حکومت یا اسی طرح اسے فورس کیوں کیا جاتا ہے, اسے زبردستی کیوں کروائی جاتی ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو عوام اٹھاتے ہیں. اس پر حکومت کو, عوام کو مطمئن کرنے کی ضرورت ہے. اگر اسی طرح معاملہ رہا تو پھر کوئی بڑی لڑائی یا کوئی بڑا فساد بھی ہو سکتا ہے. بہرحال آگے بڑھیں گے. آگے ایک اور ٹاپک ہے جس پہ بات کرنی تھی ہم نے, وہ ہے سعودی عرب کے حوالے سے. ہم نے بات کرنی تھی کہ سعودی عرب کے اندر ایک اور واقعہ ہوا ہے. سعودی عرب کا شہر دارالحکومت جو ریاض ہے, وہاں سے 250 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک شہر ہے, زلفی شہر. وہاں پر دہشت گردوں نے کاروائی کی ہے, اور کاروائی جو ناکام, اس سے ایک حملے کی کوشش کی ہے اور ناکام کاروائی کی کوشش کی ہے, اور دہشت گردوں کا ہدف یہ تھا کہ وہاں پر جو خفیہ ایجنسی کا دفتر تھا, ادارہ تھا, اس پر حملہ کیا جائے اور وہاں جو فوجی اہلکار یا باقی جو لوگ تھے, حکومتی لوگ, ان کو نشانہ بنایا جائے. لیکن وہاں کی پولیس نے ٹارگٹ کیا اور پولیس نے واقعے کو ناکام بنایا اور دہشت گردی کے حملے کو ناکام بنایا. اور ابھی جو تازہ اطلاعات ہیں, ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ حکومت نے ایکشن لیا ہوا ہے اور تقریباً 10 سے 13 لوگ جو ہیں, مزید ان کے جو لوگ تھے وہ گرفتار کر لیے گئے ہیں. اس سے پہلے بھی سعودی عرب کے اندر مختلف چوکیوں پر اور پولیس پر حملے ہوتے رہے ہیں, اور اس کے پیچھے جو لوگ ہیں, جو سوچ پائی جاتی ہے اسے سعودی میڈیا, سعودی ذرائع, سعودی حکومتی ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ داعشی سوچ ہے, اور ایک شدت پسند جو لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے خلاف آپریشن کیا جائے, امن و امان کی صورتحال کو خراب کیا جائے. تو سعودی عرب کی حکومت نے ساتھ میں یہ بھی کہا ہے, جو ذرائع سے بات معلومات آئی ہیں سعودی میڈیا کے مطابق, کہ اس میں بیرونی جو ہاتھ ہے وہ بھی ملوث ہے. بالخصوص انہوں نے ایران کی طرف اشارہ کیا, اور حوثی باغی جو جس طرح سے سعودی عرب کے اوپر حملے کرتے ہیں ان کے خلاف بھی انہوں نے کہا کہ یہ لوگ ہیں اصل میں, کہ ایسے لوگوں کو بھڑکاتے ہیں اور پھر ان کے ذریعے سے سعودی عرب کے امن و امان کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن سعودی حکومت نے کہا کہ ہم امن و امان پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے, اور کوئی بھی اس قسم کا لوگ ہوگا, چاہے وہ سعودی شہری ہو. ابھی جو 4 لوگ مارے گئے ہیں حملے میں, سعودی شہری تھے, لیکن ان کو انہوں نے مار دیا چونکہ وہ حملہ کر رہے تھے پولیس کے اوپر. تو انہوں نے کہا کہ کوئی اس پر سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. بہرحال سعودی عرب کا امن و امان اس لیے بھی ضروری ہے کہ وہاں پر حرمین شریفین موجود ہے. سعودی عرب کی بدامنی کا مطلب یہ ہوگا کہ حرمین شریفین کے جو سلامتی ہے, تحفظ ہے, اس کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں. اس لیے سعودی عرب کی حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے ملک کے اندر امن عوام کی صورتحال کو مزید بہتر کرے, اور ساتھ ساتھ میں جو باقی ممالک ہیں جو بالخصوص جو تخریب کاری کرنا چاہتے ہیں ان کو بھی باز آ جانا چاہیے. اور پاکستان تو ہمیشہ سے سعودی عرب کا دفاع کے لیے اپنا کردار ادا کرتا رہا ہے. بہرحال دنیا میرے آگے پروگرام کے آج کے ٹاپکس کے ساتھ آج کے لیے اتنا ہی. اس حوالے سے اگر آپ کوئی ہمیں اپنی تجاویز دینا چاہیں
چاہتے ہیں تو ہمارے جو آفیشیل اکاؤنٹس ہیں انہیں آپ فالو کر سکتے ہیں. دنیا میرے آگے کے نام سے ہمارا فیس بک پر پیج ہے, اسے فالو کر سکتے ہیں. دنیا میرے آگے کے نام سے ہمارا ٹویٹر پر اکاؤنٹ ہے, اسے بھی فالو کر سکتے ہیں. اور دنیا میرے آگے کے نام سے ہمارا یوٹیوب چینل ہے, اس پر تمام کے تمام ویڈیوز جو ہیں وہ موجود ہوتی ہیں, اسے آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو 24 اردو ٹی وی چینل ہے اس کا آفیشیل فیس بک پیج, اور اسی طرح 24 اردو ٹی وی کے نام سے ہمارا یوٹیوب چینل ہے, اسے بھی آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.